ਕੋਈ ਪੀਰ ਵੇਖਾ ਮੈਨੂੰ ਅਲੀ ਵਲੀ ਕਸਮਾਨੇ ਦੇ ਕੋਈ ਪੀਰ ਵੇਖਾ ਮੈਨੂੰ ਅਲੀ ਵਲੀ ਕਸਮਾਨੇ ਦੇ ਕੋਈ ਪੀਰ ਵੇਖਾ ਮੈਨੂੰ ਅਲੀ ہمارے سینے میں کوئی دمخم نہیں ہے، ہم نہیں ہے تو کس کے لیے رکھا ہوا ہے؟ مولا کے نام پر بھی آواز نہ نکلے اور ہو سننی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دوبارہ یہ لگائیں گے نعرہ، اگر دم ہے نا پورا اور دم بھی ہے مولا کے لیے تو ہر سنی ہاتھ اٹھا کر بولے گا، آپ نے سنا نہیں میرے شیخ کامل نے فرمایا کہ میرے جسم کی بوٹی بوٹی کرو آواز کیا آئے گی؟ علی علی ہے نعرہ حیدری، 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 نعرہ حید